میں وہ سارے واقعات بیان کر نہیں سکتا لیکن جڑی میں پڑھیا میں تو یہی پڑھیا میں الحمدللہ کے والناس تک پکا حافظ ہوں میں ایک آیت بھی نہیں پڑھیا کہ اسلام یہود و نصارہ کے سامنے گردن جھکانے کا کہتا ہوں نہ میں 1400 سال تاریخ پڑھی اسلام غیرت کا درس دیتا ہے مسیحاں تو سپیکر بھی اتر جان اسلام امن کا درس علماء تے فور شیڈول لگ جان فور شیڈول 10 نمبری بدماشا تے لگ جان پھر بھی لگ جان پھر بھی اسلام امن کا درس دے برما دیاں بچیاں چیخن کہ ہے جی محمد بن قاسم آواز آوے نہیں نہیں جلی ہوئی ہو ہن محمد بن قاسم کتنا اب تو اسلام امن کا درس دے ان کے آگے وہ حمزہ کی جاں بازیاں شیر غران سطوت پہ لاکھوں سلام سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام خون خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر ان کی بے لوث طینت پہ لاکھوں سلام وہ حسن مجتبیٰ سید الاسقیا راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام اس شہید بلا شاہ گلگوں کباب کشت غربت پہ لاکھوں سلام گاندیا گاندیا مولوی بنے ہوئے نا بندہ تو پھر اویں گل کرتا جڑا سڑ کے مریا جڑا پڑھ کے مولوی بنے ہوئے او پھر امہات المومنین دے بارے این گل کرتا آل اسلام کی مادران شفیع بانوان طہارت پہ لاکھوں سلام سبحان اللہ سبحان اللہ اما پاک دے بارے 18 آیات قرآن دیاں نازل ہوئیاں تے انہوں پھر گل نہ سمجھ آئی تے جنہاں نوں سمجھ آئی انہاں پھر انج بیان کیتا بنت صدیق آرام جان نبی اس حریم برات بے لاکھوں سلام سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سایہ مصطفیٰ مایہ اصطفیٰ جب باہر دا پیسہ کھادے ہوئے تو پھر خلافت دی تقسیم ہو جاندی کہ ایک سیاسی تے ایک روحانی تے جدو در رسول دے ٹکڑے کھائے ہوئے پھر انہوں صدیق اکبر دی شان اینج نظر آندی سایہ مصطفیٰ مایہ اصطفیٰ عز و ناز خلافت بے لاکھوں سلام یعنی اس افضل الخلق بعد الرسول جب ایران دا پیسہ کھادا ہوئے تو زبدت و تحقیق پھر صدیق اکبر دی افضلیت نظر ہی نہ آئی تو جب در رسول دے ٹکڑے کھادے ہوئے تو پھر گل انجے یعنی اس افضل الخلق بعد الرسول ثانی اسنین ہجرت بے لاکھوں سلام اصدق الصادقین سید المتقین چشم و گوش وزارت پہ لاکھوں سلام ترجمان نبی ہم زبان نبی جان شان عدالت پہ لاکھوں سلام فارق حق و باطل امام الہدا تیغ مسلول شدت پہ لاکھوں سلام زاہد مسجد احمدی پر درود میٹرک پڑھیا مودودی وہ کہنا عثمان غنی اکبر پروری کی تھی میٹرک پڑھے ہوئے تو عثمان غنی دے بارے گل انج ہوندی یہ کہتی ہے بلبل باغ جنا ہوئے تو پھر عثمان غنی دے بارے گل انج ہوندی زاہد مسجد احمدی پر درود دولت جیش عسرت پہ لاکھوں سلام یعنی عثمان صاحب قمیص خدا اللہ پوش شہادت پہ لاکھوں سلام مرتضی شیر حق اشجع الاشجعین
ساقی شیر و شربت پہ لاکھوں سلام. میدان خیبر مرحب بدماش اتھوں دا وڈا این جایا کہن لگا قد علمت خیبر و انی مرحبو. خیبر والے جان دین میں بہت وڈا بدماش ہوں تے میں وڈا جنگ جو ہاں تے مولا علی مقابلے چاہ کے اے نہیں فرمایا سی شریف لوگ ہوندے ہیں. پڑھنے پڑھان والے لوگ ہوتے ہیں, ساڈا کی کام ہے جی باہر نکلے, اسی تے پڑھنے پڑھان والے لوگ. تے مولا علی یہ نہیں فرمایا جب بدماش آیا نا اینج کر کے تے مولا علی بھی پھر تے مقابلے اینج چلے لاؤ بدماشا ان الذی سمتنی امی حیدر. فرمایا تو بڑا بدماش ہے تے میرا نام ہی میری ماں نے حیدر رکھا. نعرہ شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن پرتوے دست قدرت بے لاکھوں سلام. اسلام ہے وہ جڑا میں بیان کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم من خالد ابن الولید الى رستم و مہران و ملا فارس والسلام على من اتبع الهدى اما بعد فانا ندعوكم الى الاسلام فان ابيتم واعطوا الجزيه ايد وانتم صاغرون فان ابيتم انما انا قوما يحبون الموتى كما يحب الاعاجم الخمر. سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اسلام تو کسی کو کہتا ہی کچھ نہیں ہے, میں کہا اسلام تو کسی کو چھوڑتا ہی نہیں ہے. حضور آ جائے بات ختم ہو گئی, حضور آ جائے ابانا مولدو حضور آ گئے حضور آ گئے. ابانا مولدو ہوا انتی بی انصر ہی آتی بمبتدائن من ہوا مختتمی یوم تفرس فی الفرس انہم قد انذرو بحلول البکس والنکمی وبات ایوان کسرا وہو منصد ان کشمل اصحاب کسرا غیر ملتائمی والنار خامدت الانفاس من اسف علی والنار سائلین من صدمی وسا صابت انغادت بحیرتها ورد واردها بالغیب حین زمی کاننا بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من درمی والجن تاطف والانوار ساطعت والحق يظهر من مانا ومن قلمی عمو وصمو فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الانذار لم تشمی من بعد ما اخبر الاقوام قاهنهم بان دينهم الموجه لم يقومي وبعد ما عاينوا في النفق من شهب منقضه وفق ما في الارض من صنمي حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يكفو اسر منهزمي كانهم حق كانهم هربا ابطال ابرهه او عسكر بالحصى من راح غير مي نبزا به بعد تسبيح ببطنهما نبز المسبح من نحشاء ملتقمی. حضور آج سبحان اللہ سارے بولو بھائی پچھلی بولو یا رسول اللہ کا نام مورتیوں کی پوجا مورتیوں پر دودھ ڈالنے والوں تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا اور تیری حیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گیا. حضور نے خود اپنی آمد کا مقصد بیان فرمایا عن محمد ابن جبیر ابن مطعم عن ابی قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان لی اسماء انا محمد وانا احمد وانا الماء الذي يمحو الله به الكفر وانا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وانا العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي. حضور نے خود اپنی شان بیان کر اور میں مجھے اللہ نے محمد بنا کر بھیجا, میرا نام احمد بھی ہے اور میرا نام اللہ نے ماہی بھی رکھا ہے اور ماہی کا حضور نے خود اس کی تشریف فرمائی. مولویاں پیرا کے نہیں چھوڑیا متا حالات نالے بھی سودے کر جان. ہاں جی حضور نے خود اپنے بیان فرمایا فرمایا ماہی اسے کہتے ہیں جس کے ذریعے اللہ کفر کو ختم کر کے رکھ دے. سبحان اللہ. ہاں جی اے بین المذاہب جلسے جا بیٹھ کے میری امت دے وارث
جی ہندو بھی سکھ بھی یاریا سارے نال چونکہ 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 اسلام امن کا درس دیتا ہے تو میرے آقا نے پھر اس کی خود تشریف فرمائی مطلب میرے منہ نال کسی حالات نال سودے بازیاں کر لون تے کمن ماہی کا معنی کچھ اور ہے تو حضور نے پھر کفر کا نام لیا وان الماہ الذی یمحو اللہ بی الکفر کیوں جی مرزائیاں دے یارہ نال مطلب کوئی یاری کر لوے کہ خاتم کا معنی کوئی اور بیان کرے حضور نے پھر خود فرمایا وانا العاقب فرمایا مجھے اللہ نے عاقب بنا کر بھیجا پھر عاقب کا معنی کسی کانے دجال پر نہیں چھوڑا کسی مرزائی اور جناب مرزائی نوازوں پر نہیں چھوڑا حضور نے فرمایا وانا العاقب والعاقب الذی لیس بعدہ نبی فرمایا مجھے اللہ نے عاقب بنا کر بھیجا اور عاقب اسے کہتے ہیں جس کے بعد کسی نبی نے نہیں آیا بات ختم لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک وانا اول الناس خروجا اذا بعثوا وہ بھی تقریر کرتا ہے غاروں میں رویا بازاروں میں رویا میں آقا چوڑیا تنو پتہ ہی کوئی نہیں حضور نے اس پر خود جو ہے ناز آزمایا اپنی شفاعت پر رویا رویا کا کیا مطلب ہوا وان اول الناس خروجا اذا بعثوا وانا قائدهم اذا وفدوا وانا خطيبهم اذا انصتوا وانا شفيعهم اذا حبسوا وانا مبشرهم اذا يئسوا الكرامه والمفاتيح يومئذ بيدي ولواء الحمد يومئذ بيدي حضور نے خود اس پر ناز